بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں موزم علی، گولڈن پراپرٹی میں خوش آمدید۔ رحمان گارڈن فیز 7 کے کمرشلز کے حوالے سے انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یوٹیوب چینل کے ذریعے۔ رحمان گارڈن فیز 7 میں دو طرح کے کمرشل ہیں، ایک وہ جو کیش پہ ہیں اور دوسرے وہ جو انسٹالمنٹس پہ ہیں، 5 ایئرز پیمنٹ پلان پہ ہیں۔ میں تھوڑی سی لوکیشن کے بارے میں پہلے ڈسکس کر لوں، پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ کیش پہ کون سے ہیں اور جو انسٹالمنٹ پہ ہیں ان کا پیمنٹ پلان کیا ہوگا۔ آپ رحمان گارڈن فیز 7 سے یوں انٹر ہوتے ہیں، جاتے ہی آپ جو لیفٹ ہینڈ پہ دیکھتے ہیں تو آفیسز کی ایک بہت لمبی سی قطار ہے وہاں پہ، وہ سارے بیسیکلی کمرشل ایریاز ہیں مگر وہ فور سیل نہیں ہیں۔ اس سے تھوڑا سا آگے جائیں تو اے بلاک کے کمرشلز ہیں۔ اب وہ کمرشلز دو طرح کے ہیں، ایک ہے 4 مرلہ کمرشلز اور ایک ہے 2 مرلہ کمرشلز۔ یہ جو 4 مرلہ کمرشلز ہیں ان کا فیس ہے مین بلیوارڈ کی طرف، اور جو 2 مرلہ کمرشل ہیں وہ اس کے بالکل پیچھے ہیں اور ان کا فیس ہے بی بلاک کی طرف۔ اب یہ جو سارے پلاٹس ہیں نا، یہ کیش کے اوپر ہیں۔ ان کی ڈیمانڈ جو 2 مرلہ ہے، ان کی ڈیمانڈ ہے 70 لاکھ سے لے کے 75 لاکھ تک۔ جیسی پلاٹ کی لوکیشن ہے ویسی اس کی پرائز ہے، لیکن یہ نیگوشیٹ ہو سکتی ہے اگر کوئی سیریس بائر ہو۔ اسی طرح جو 4 مرلہ ہے، اس کی ڈیمانڈ ہے 1 کروڑ 60 لاکھ روپے سے لے کے 1 کروڑ 65 لاکھ روپے تک، نیگوشیٹیبل ہے یہ بھی پرائز۔ جس طرح کی پلاٹ کی لوکیشن ہوگی اس طرح کی ہی اس کی جو ہے وہ ریٹ ہوگا۔ یہ سارے کیش کے اوپر ہیں، اے بلاک کے کمرشل جو ہیں۔ اس کے بعد ہے جی 5 سالہ پلان کے اوپر، سی اور ڈی بلاک کے جو کمرشلز ہیں ان میں جو ہے وہ جو 2 مرلہ کمرشل ہے وہ ہے جی 34 لاکھ روپے کا، اور اس کے اوپر آن چل رہا ہے۔ 5,50,000 روپے سے اس کی بکنگ ہے، منتھلی انسٹالمنٹ ہے اس کی 28,000 روپے، اور یہ 5 سالہ پیمنٹ پلان ہے۔ اس کے اوپر آن چل رہا ہے 50,000 روپے سے لے کے 60-70-80,000 روپے تک آن چل رہا ہے یہ 2 مرلہ کمرشل کے اوپر۔ اور جو 4 مرلہ کمرشل ہے اس کی جو ہے وہ ٹوٹل ویلیو ہے 60 لاکھ روپے، اور 8 لاکھ روپے سے اس کی بکنگ ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ اس کی جو منتھلی انسٹالمنٹ ہے وہ 55,000 روپے ہے، اور اس کے اوپر بھی آن چل رہا ہے، اس کے فائل کے اوپر بھی 50,000 روپے سے لے کے 1-1.25 لاکھ روپے تک نیگوشیٹ کی جا سکتی ہے، جو کیش میں ہیں ان کے بارے میں بھی، اور جو یہ ہمارے پاس انسٹالمنٹس میں ہیں ان کے اوپر بھی۔ اگر کوئی سیریس بائر ہو تو ظاہری بات ہے نیگوشیٹ کیا جاتا ہے پرائز کے بارے میں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ رحمان گارڈن فیز 7 کے اندر 3.5 مرلہ، 5 مرلہ، 8 مرلہ، 10 مرلہ، ان کے ریزیڈینشل پلاٹس جو ہیں وہ بھی اویلیبل ہیں، انسٹالمنٹس کے اوپر بھی اور کیش کے اوپر بھی۔ سب کے اوپر ہی تقریباً آن آ گیا ہوا ہے، کیونکہ منصوبہ جو ہے وہ بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے، انویسٹرز آ رہے ہیں اور لوگ وہاں پہ خرید رہے ہیں، آن گراؤنڈ چیزیں اویلیبل ہیں۔ اس وجہ سے جو ہے وہ لوگ بڑا کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں اپنے پیسے ایسے پروجیکٹس کے اندر انویسٹ کر کے۔ تو اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں کمرشل یا پھر ریزیڈینشل پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں، 2 مرلے کا آپ جو ہے وہ کمرشل خریدنا چاہتے ہیں، 4 مرلے کا کمرشل خریدنا چاہتے ہیں، آپ ریزیڈینشل پلاٹ بھی خریدنا چاہتے ہیں، تو اسکرین کے اوپر میرا نمبر موجود ہے، یو کین کانٹیکٹ ود می۔ آپ مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں، آپ فون کال کر سکتے ہیں، آپ میسج کر سکتے ہیں، اور اپنی جو مزید انکوائریز ہیں انہیں آپ میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجئے، اللہ حافظ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، السلام علیکم۔